डॉक्टर ताहिर हमीद तनोली साहब, हमें आपसे ज्यादा दुख है कि आपने 15-16 दिन के बाद एक जवाब दिया सो दिया, पता नहीं किसकी पर्ची पढ़ रहे थे आप, आपको पता ही नहीं है कि आपने जो हवाले दिए वो सारे के सारे झूठे हैं। हमें आपके इस झूठ पर बड़ा दुख है। नाजरीन के लिए मैं यहाँ चंद रेफरेंस भी कोट कर देता हूँ, जैसे अल-इस्तियाब की जिल्द 1 सफ़ा 230-231, उसदुलगाबा की जिल्द 2 सफ़ा 18, तारीख़ दमिश्क की जिल्द 13 सफ़ा 261। तीसरा हवाला इन्होंने तारीख़ दमिश्क का दिया, जिल्द नंबर 13 सफ़ा नंबर 261। हमने जब जिल्द नंबर 13 उठाई तो उसमें इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जिक्र खैर 163 नंबर सफ़ा से लेके 305 तक तकरीबन 150 सफ़ात पर मुश्तमिल है। हमने इनकी वो शर्त देखने के लिए 150 सफ़ा पढ़ डाला, हमें वो शर्त कहीं नजर ना आई। इनका ये हवाला भी झूठा निकला। आपने सिर्फ किताबों के नाम सुने हैं और आपने आगे वो किताबों के नाम पढ़ डाले। आपको जिसने पर्ची दी आपने वो पर्ची आगे पढ़ डाली, लेकिन आपको क्या पता था कि जिनके खिलाफ आप खड़े हो चुके हैं और जो आपके सामने सहाबा के दिफा के लिए डट गए हैं, ये फकत किताबों के नाम नहीं बताते, ये किताबें पढ़ते हैं। ये हमारे हुजूर मुफक्किर इस्लाम कंजुल उलमा डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली दामत बरकातुहुल आलिया की ये तरबियत है। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी इस्तिताअत के मुताबिक किताब में उतरते हैं। आपने जो 9 हवाले दिए उनमें कतअन ये बात नहीं है। ये देखो, ये कश्फुल गुम्मा शियों की मोतबर तरीन किताब है, इसकी जिल्द नंबर 1 है और सफ़ा नंबर 533 है। या मुलाहजा करें, इसमें वो शर्त मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामीन हजरात, डॉक्टर ताहिर हमीद तनोली साहब के साथ हमारा हजरत सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ात को लेकर एक तनाज़ा चल रहा है, एक इख्तलाफ चल रहा है। उन्होंने अपने मौक़िफ़ पर चंद हवाला जात दिए हैं। मुझे इस बात की तो खुशी है कि उन्होंने इस मसले को संजीदगी से लिया है और इस पर पेशरफ्त की है, लेकिन इस बात का दुख भी है कि उन्होंने जो कुछ बयान किया है वो सरासर गलत बयान किया है। असल मसला दरअसल ये है, कुछ अरसा पहले इन्होंने टीवी चैनल पर बैठकर गाजी नज़ीर साहब के सामने एक प्रोग्राम किया जिसमें इन्होंने हजरत सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की सुलह को डिस्कस किया। तो ताहिर हमीद तनोली साहब ने एक शर्त बयान की कि इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने शर्त लगाई थी कि हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने बाद किसी को वली अहद नहीं बनाएंगे, किसी को हाकिम नहीं बनाएंगे और मामला शूरा के हवाले कर देंगे, मुसलमानों पर छोड़ देंगे, वो जिसको चाहे हाकिम बना लें। यही शर्त बयान की इन्होंने। आगे से गाजी नज़ीर साहब अचानक बोले और कहने लगे, ओए होए होए, इस्लाम की तबाही का आगाज तो उसी दिन से हो गया। और फिर गाजी साहब के इस रिएक्ट और इस रिएक्शन के जवाब में इन्होंने कहा कि ये हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक उसूल दिया। तो फिर गाजी साहब कहते हैं कि अच्छा इस उसूल से डेविएट किया तो इस्लाम की तबाही का आगाज हो गया। अमीर मुआविया अपने नायब का तकर्रुर शूरा के बगैर नहीं करेंगे। अमीर मुआविया अपने नायब का तकर्रुर शूरा के बगैर नहीं करेंगे। ओए होए होए, तबाही का आगाज तो यहां से हो गया। फिर ये एक असूल दे दिया कि उस उसूल से डेविएट किया तो तबाही शुरू हो गई। उस उसूल से डेविएट किया तो तबाही शुरू हो। अब ये नफ्स मसला है। हम समझते हैं कि इसमें 2 तरह की खराबियां बिल्कुल वाज़ेह नजर आ रही हैं। पहले ये कि ये जो शर्त बयान कर रहे हैं डॉक्टर ताहिर हमीद तनोली साहब कि इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये शर्त लगाई कि आप अपने बाद किसी को वली अहद नहीं बनाएंगे। हमने मुतालबा किया कि किसी मोतबर सुन्नी माखज से ये शर्त सही सनद के साथ दिखा दे, हम मान जाएंगे। और फिर अगला मसला कि गाजी साहब ने जो कहा कि हजरत अमीर मुआविया ने डेविएट किया, यानी वादा खिलाफी की, इनहिराफ किया, उस शर्त से फिर गए, तो हम कहते हैं ये भी गलत है कि जब पहली बात ही गलत है कि शरायत ऐसी है ही नहीं, किसी सुन्नी ने किसी मोतबर माखज में सही सनद के साथ नकल ही नहीं की है, तो आप इतना बड़ा इल्जाम हजरत अमीर मुआविया की जात पर कैसे लगा सकते हैं। तो ये 2 चीजें जिनका हमने भरपूर रद्द किया। फिर इत्तिफाक ऐसा हुआ कि लाहौर में एक महफिल पर यह खिताब करने के लिए आए थे और हमें भी वहां पे बुला लिया गया और यूं जाने के फोर्स करके जबरदस्ती वहां पे लेके गए। मैंने इंतजामिया से कहा था कि मेरे अपने मामलात हैं, मेरे अपने कुछ काम करने के हैं, मुझे वो करने दो। तो उन्होंने जबरदस्ती मुझे कहा कि आपने जाना है। मैं महफिल पे पहुंचा, उस वक्त तक मुझे नहीं पता था स्टेज पर ये है। उसके बाद मैं जब पहुंचा भी हूं तो मैं मजमे में रहा, स्टेज की तरफ मैंने तवज्जो ही नहीं की। वो मुझे वहां पर भी खुद स्टेज पर लेकर गए। वहां पर हजरत बैठे हुए थे तो मैंने बड़े अदब एहतराम के साथ, और आप उस वीडियो में देख सकते, मैंने कहा कि मैं कोई इंतशार नहीं चाहता, मैं कोई झगड़ा नहीं चाहता, मुझे फकत इनसे एक हवाला लेना है।
آگے سے سختی انہوں نے کی، آگے سے بات کو طول انہوں نے دیا، وہ آگے جو معاملے ہوئے آپ نے اس ویڈیو میں ملاحظہ فرما دیے ہوں گے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے جو حوالہ جات دیا اپنے موقف پر کہ امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب صلح کی تھی تو یہ شرط رکھی تھی، تو وہ حوالے سراسر جھوٹے ہیں، ان میں ایک لفظ بھی ان کی تائید کا نہیں ہے۔ یہ کہہ رہے تھے کہ مجھے بڑا دکھ ہے کہ مذہبی طبقہ جھوٹ بولتا ہے، اس طرح جھوٹی باتیں کرتا ہے۔ ڈاکٹر طاہر حمید تنولی صاحب، ہمیں آپ سے زیادہ دکھ ہے کہ آپ نے 15-16 دن کے بعد ایک جواب دیا سو دیا، پتہ نہیں کس کی پرچی پڑھ رہے تھے آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ نے جو حوالے دی وہ سارے کے سارے جھوٹے ہیں۔ ہمیں آپ کے اس جھوٹ پر بڑا دکھ ہے کہ بات کرنی ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی ذات پر اور حوالے دیے جھوٹے، اور آپ مجھے کہہ رہے تھے کہ اس کی تربیت نہیں صحیح ہوئی، تربیت ہونی چاہیے اس کی۔ میں کہتا ہوں آپ کی تربیت آپ کے شیخ نے صحیح نہیں کی کہ وہ بھی جب ایک لہر میں آتے ہیں تو کتابوں کے نام لیے جاتے ہیں، فلاں میں فلاں میں فلاں میں فلاں میں ہے، آگے ہوتا کچھ نہیں ہے۔ اسی طرح آپ نے 9 حوالے جڑ دیے، لیکن ایک حوالہ بھی آپ کے موقف پر نہیں ہے اور آپ کی تائید اور آپ کی تصدیق میں بالکل نہیں ہے، تو آپ نے 9 جھوٹ بیک وقت بول دیے۔ محترم سامعین حضرات، ذرا ان کے وہ جو حوالہ جات ہیں ان پر ایک طاہرانہ نظر کرتے ہیں۔ ناظرین کے لیے میں یہاں چند ریفرنس بھی کوٹ کر دیتا ہوں، جیسے الاستیاب کی جلد 1 صفحہ 230-231، اسد الغابہ کی جلد 2 صفحہ 18، تاریخ دمشق کی جلد 13 صفحہ 261، امام ذہبی کی تاریخ الاسلام جلد 4 صفحہ 5، امام شارانی کی طبقات الکبریٰ جلد 1 صفحہ 51، امام سیوطی کی تاریخ الخلفاء صفحہ 317، ابن حجر عسقلانی کی الاصابہ جلد 2 صفحہ 541-542، ابن حجر عسقلانی کی تہذیب و تہذیب جلد 2 صفحہ 53، اور فتح الباری جلد 16 صفحہ 532۔ کتنی ہی کتابیں ہیں۔ انہوں نے سب سے پہلا حوالہ دیا اس بات پر کہ امام حسن نے یہ شرط لگائی ہے کہ حضرت امیر معاویہ اپنے بعد کسی کو ولی عہد نہیں بنائیں گے، معاملہ شورا پہ چھوڑ دیں گے۔ پہلا حوالہ انہوں نے دیا الاستیاب کا، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 231 کا۔ ہمارے پاس جو نسخہ تھا اس میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 416 سے لے کے 430 تک امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر تھا۔ ہم نے سارا پڑھا کہ ہو سکتا ہے مکتبہ بدلنے کی وجہ سے، پبلشر بدلنے کی وجہ سے صفحے کا آگا پیچھا ہو گیا ہو، کوئی کمی بیشی ہوگی ہو۔ ہم نے پورا باب پڑھا، لیکن ایک لفظ بھی ایسا نہیں تھا جس سے پتا چلے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ یہ شرط لگائی گئی تھی۔ ایک حوالہ جھوٹا۔ دوسرا جھوٹا حوالہ انہوں نے اسد الغابہ کا دیا، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 18 کا۔ جب ہم نے اسد الغابہ ملاحظہ کی، اس میں دیکھا تو جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 12 سے لے کے 19 تک حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر ہے، ان میں کہیں بھی یہ شرط موجود نہیں ہے۔ ان کا یہ دوسرا حوالہ بھی جھوٹا ہے۔ تیسرا حوالہ انہوں نے تاریخ دمشق کا دیا، جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 261۔ ہم نے جب جلد نمبر 13 اٹھائی تو اس میں امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر 163 نمبر صفحہ سے لے کے 305 تک تقریباً 150 صفحات پر مشتمل ہے۔ ہم نے ان کی وہ شرط دیکھنے کے لیے 150 صفحہ پڑھ ڈالا، ہمیں وہ شرط کہیں نظر نہ آئی۔ ان کا یہ حوالہ بھی جھوٹا نکلا۔ چوتھا حوالہ انہوں نے امام ذہبی کی کتاب تاریخ الاسلام کا دیا، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 5۔ ہمارے پاس 2 نسخے تھے جس کی واقعی جلد نمبر 4 اور صفحہ نمبر 5 تھا، لیکن صفحہ نمبر 5، 6، 7، 8 جتنے صفحات پر امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر تھا ان میں کہیں بھی یہ شرط موجود نہیں ہے۔ ان کا یہ حوالہ بھی جھوٹا نکلا۔ یہ ناظم تحقیق ہیں، منہاج القرآن کے محقق ہیں، اور ان کے لوگ تو کہہ رہے تھے تمہاری اوقات ہی کیا تم ان سے گفتگو کرو، وہ ڈبل PhD اسکالر ہیں۔ تو میں نے کہا دیکھ لو پھر حال کیا ہے، جھوٹے حوالے دے رہے ہیں۔ آپ ہماری تربیت پر انگلی اٹھاتے ہیں، اپنی تربیت دیکھیں۔ آپ ہمیں کہتے ہیں کہ تمہاری علمی اوقات کیا اور آپ کی اوقات کیا، یہ تو سب کے سامنے واضح ہو رہی ہے۔ اگلا حوالہ انہوں نے دیا تاریخ الخلفاء کا، امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی تاریخ الخلفاء، اس کے صفحہ نمبر 317 کا حوالہ دیا۔ ہم نے دیکھا تو حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت اطہر 312 سے لے کے 320 صفحات پر مشتمل ہے، اور اس کے اندر جتنے بھی 8-9 صفحے آتے ہیں امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان اقدس اور آپ کے احوال ذکر کیے گئے ہیں، لیکن ان تمام صفحات میں بھی وہ شرط کہیں نہ ملی جس کا مطالبہ ہم کر رہے تھے کہ کسی سنی ماخذ میں صحیح سند کے ساتھ ہمیں دکھا دو، لیکن یہ حوالہ بھی جھوٹا نکلا۔ تو شرم آنی چاہیے، اپنی ذات کو بچانے کے لیے آپ میدان میں کود پڑے، اور آپ نے کہا کہ جی داتا صاحب کا قول یاد آ گیا، انہوں نے کہا کہ جب فتنے کا خطرہ ہو تب بولنا ضروری ہے۔ میں اس لیے بول رہا ہوں، تو آپ کو اپنی ذات کے لحاظ سے خطرہ لاحق ہوا اور فتنہ سمجھا آپ نے،
آپ نے بولنا ضروری سمجھا، لیکن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اتنی بڑی جسارت کر گئے، اتنی بڑی قدغن لگا گئے، اتنا بڑا الزام لگا گئے، اور آپ کو وہاں کوئی فتنے کا پتہ نہیں چلا۔ شب روز صحابہ کرام پر اتنے حملے ہو رہے ہیں، اتنے معاملات ہو رہے ہیں، آپ کو کبھی کسی فتنے کا کوئی خوف نہیں ہوا۔ آپ نے اپنی مساجد یہود و نصارہ کے لیے کھول کے رکھ دی، آپ کو کسی قسم کا کوئی فتنہ نہ نظر آیا۔ آپ نے اپنی مساجد میں تشیع کو ماتم کی اجازت دی اور رنگ ریلیاں کرنے کی اجازت دے دی، تمہیں وہاں پہ کوئی فتنہ نظر نہ آیا۔ ہزاروں ایسے مسائل ہیں لیکن ہم ان پر بات نہیں کرنا چاہتے۔ یہ جو آپ نے حوالہ جات دیے اس موقع پر آ کر، اگر ہمت کر کے آپ میدان میں آ ہی چکے ہیں، اگر آپ نے اپنے لحاظ سے وسیع ظرفی کا اظہار کیا ہی ہے تو پھر پوری طرح اتریں اور ہمیں وہ مکمل حوالہ جات دیں جو حوالہ جات دینے کا حق ہے۔ ہم آپ سے بارہا مطالبہ کر رہے ہیں اور یہ بار بار کرتے رہیں گے، اور ایک مرتبہ نہیں، آپ بار بار بھی ہمارے سامنے آئیں گے تو پھر بھی کریں گے۔ کسی معتبر ماخذ سے، کسی سنی معتبر ماخذ سے صحیح سند کے ساتھ روایت لے کر آؤ۔ بات کرنی ہے صحابی رسول پر، بات کرنی ہے کاتب الوحی پر، بات کرنی ہے خال الامہ پر، بات کرنی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سالہ صاحب پر، اور تاریخی اور شیعوں سے اٹھائی ہوئی روایت سے لے کر، تو کچھ حیا آنی چاہیے، کچھ تو تحقیق کا پاس رکھیے۔ آپ تو بہت بڑے سکالر ہیں۔ اچھا، اگلا حوالہ انہوں نے دیا الاصابہ کا، اس کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 541 کا۔ ہمارے پاس جو نسخہ ہے اس کے مطابق جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 374 سے لے کے 77 تک امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر ہے۔ آپ یہ کتاب پڑھ جائیں، آپ کو یہ شرط کہیں نظر نہیں آئے گی، آپ کا یہ حوالہ بھی جھوٹا نکلا۔ اس کے بعد آپ نے تہذیب التہذیب کا حوالہ دیا، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 53 کا۔ ہم نے امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت جب تہذیب التہذیب میں دیکھی تو جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 50 سے 55 تک وہ ساری محیط تھی، تمام صفحات پڑھ ڈالے، لیکن امام حسن مجتبی کی یہ شرط ہمیں وہاں بھی نظر نہ آئی۔ آپ نے فتح الباری جلد نمبر 16 صفحہ نمبر 532 کا حوالہ دیا۔ ہمارے پاس جو نسخہ تھا اس کے مطابق جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 361 سے لے کے 62 تک اس موضوع کو ذکر کیا گیا ہے، لیکن اس میں بھی یہ بات کہیں نظر نہ آئی۔ جناب والا آپ نے 9 حوالے دیے، 9 کے 9 جھوٹے حوالے دیے، کذب بیانی کی آپ نے۔ ایک صحابی رسول پر جو زبان چلا چکے تھے، اس زبان سے توبہ کرنے کی بجائے آپ نے مزید غلطیاں کر ڈالی۔ خدا را کچھ خیال کیجئے، اپنے نام کا پاس رکھیے۔ آپ خود کو بہت بڑا اسکالر کہتے ہیں، ماہر اقبالیات نہ جانے کیسے کیسے القاب رکھتے ہیں، اور شاعر فکر قائد طاہر القادری کے افکار کا شارح وہ آپ کو کہا جاتا ہے۔ تو لیبل تو اتنے بڑے، لیبل تو اپنے لحاظ سے تم شیخ الاسلام کے قریب چلے جاؤ، لیکن حالت یہ ہے آپ نے صرف کتابوں کے نام سنے ہیں اور آپ نے آگے وہ کتابوں کے نام پڑھ ڈالے۔ آپ کو جس نے پرچی دی آپ نے وہ پرچی آگے پڑھ ڈالی، لیکن آپ کو کیا پتا تھا کہ جن کے خلاف آپ کھڑے ہو چکے ہیں اور جو آپ کے سامنے صحابہ کے دفاع کے لیے ڈٹ گئے ہیں، یہ فقط کتابوں کے نام نہیں بتاتے، یہ کتابیں پڑھتے ہیں۔ یہ ہمارے حضور مفکر اسلام کنز العلماء ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی دامت برکاتہم العالیہ کی یہ تربیت ہے۔ الحمدللہ ہم اپنی استطاعت کے مطابق کتاب میں اترتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہے، حقائق کیا ہے، لوگوں کو بتانا کیا ہے۔ آپ کے منہ میں جو آیا آپ بولتے گئے اور یہ امپریشن دیا لوگوں پر کہ میں نے تو 9 حوالے دے دیے ہیں، لہٰذا وہ جو بات مجھ سے پوچھ رہے تھے وہ کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ آپ نے جملہ بولا کہ یہ کوئی سر الاسرار کی بات نہیں ہے کہ سیدنا امیر معاویہ اور امام حسن کا جو صلح نامہ ہوا تھا، ان کے درمیان جو معاہدہ ہوا تھا، اس کا حوالہ کیا ہے؟ یہ کوئی ایسا سوال نہیں تھا جس میں کوئی بہت بڑی معرفت کی بات تلاش کر کے بتانی ہو یا کسی سر الاسرار کو تلاش کرنا ہو۔ یہ کوئی اتنی گہرائی کی بات نہیں جو مجھ سے پوچھ رہے تھے، بالکل ثانوی سی حیثیت اس کی۔ جناب والا ایک صحابی رسول کے بارے میں یہ کہنا کہ انہوں نے امام حسن سے جو صلح کی تھی، جن شرائط پہ کی تھی وہ شرائط توڑ دی، جن وعدوں پہ کی تھی وہ وعدے توڑ دیے، وعدہ خلافی کر دی، تو یہ کیا چھوٹی بات ہے؟ جتنے مسائل پیچھے ماضی میں ہو چکے تھے ان سب معاملات کو اس صلح نے ختم کیا تھا۔ تو جب اس صلح کو آپ نے ختم کر دیا اور کہہ دیا کہ حضرت امیر معاویہ نے انحراف کیا، ڈیویٹ کیا، معاذ اللہ وعدہ خلافی کی، بات سے پھر گئے، تو پھر پیچھے بچتا کیا ہے؟ آپ کو پتہ ہی نہیں چل رہا، آپ سوچ ہی نہیں رہے کہ کتنا بڑا حملہ ہے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پر، اور آپ سنی کہلاتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں۔ آپ اپنے موقف کو ثابت کرنے میں 100% ناکام رہے ہیں۔ ہم اس وقت بھی کہہ رہے تھے کہ آپ نے روافض کے چرنوں سے چرائے، ہم آپ کے سامنے آن دا سٹیج بھی کہہ رہے تھے کہ آپ نے روافض کی روایتیں پڑھی ہیں، آؤ میں دکھاتا ہوں یہ کہاں سے آپ نے پڑھی ہیں۔ آپ نے جو 9 حوالے دیے ان میں قطعاً یہ بات نہیں ہے۔ یہ دیکھو، یہ کشف الغمہ،
शियों की मोतबर तरीन किताब है, इसकी जिल्द नंबर 1 है और सफा नंबर 533 है। या मुलाहजा करें, इसमें वो शर्त मौजूद है कि हजरत अमीर मुआविया रदियल्लाहु तआला अन्हु अपने बाद किसी को वली अहद नहीं बनाएंगे, बल्कि मामला मुसलमानों के यहां छोड़ देंगे, शूरा के दरमियान छोड़ देंगे। ये शिया अरबली ने बयान की, ये कशफुल गुम्मा में राफजी कटर राफजी ने बयान की, आपने वो बयान कर दी। हमने मुतालबा किया कि शियों के चरणों से चरना छोड़ो, अगर ये शर्त कहीं सही मोतबर सनद के साथ अहले सुन्नत ने जिक्र किए तो हमें दिखाओ। आप नाकाम हुए, आप गलत साबित हुए। तो इस वास्ते हम आपको अब भी कहते हैं रुजू कर लें, तौबा कर लें, रवाफिज के लंगर खाने छोड़ दें। लेकिन आप तो वो हैं जो उनकी मजलिसें भी पढ़ते हैं, उनसे जफियां भी डालते हैं, यराने भी करते हैं, यहां तक कि अपनी मसाजिद को मिनहाजुल कुरान वालों ने उनके लिए खोल के रख दिया है। तो जो इतनी यारी करता है फिर अकीदे भी वहीं से लेता है। हम अहले सुन्नत अल्लाह के फजल करम से आला हजरत मुजद्दिदीन मिल्लत अशा इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी की फिक्र वाले, मुजद्दिद पाक मुजद्दिद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह की फिक्र वाले, दाता साहब की फिक्र वाले, हुजूर गौसे आजम रदियल्लाहु तआला अन्हु की फिक्र वाले कि हम रवाफिज के चरणों से नहीं चढ़ते, अल्लाह के फजल करम से सुन्नी लंगर खाते हैं। ये दूसरा हवाला मुल्ला बाकर मजलसी जो शियों का अजीम राइटर है, इसने अपनी किताब जलाल उयून जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 371 पर यही शरायत बयान की है जो आपने बयान की थी। तो वो सुन्नी माखज में तो कहीं ना मिली, यहां तक कि जो 9 हवाले आपने दिए उनमें भी ना मिली। तो ये तो अहले सुन्नत ने जिक्र ही नहीं की। हमारा आज भी मुतालबा है किसी मोतबर सुन्नी माखज से सही सनद के साथ दिखाएं। मैं तो अगली बात करता हूं कि अगर बफर्ज मुहाल आप किसी सुन्नी माखज से सही सनद के साथ ऐसी रिवायत ले भी आए तो क्या सहाबी रसूल की शान को पेश नजर रखते हुए उसकी कोई तावील नहीं की जाएगी, उसका कोई आसन मतलब नहीं निकाला जाएगा, उसकी कोई अच्छी तौज़ीह नहीं की जाएगी कि इसका क्या मसला है। लेकिन जब बात सिरे से है रवाफिज की और लिया ही शियों से है तो फिर अगली बातें तो बहुत दूर की हैं। लिहाजा आपने एक गलती की है, उस गलती को छुपाने के लिए आपने कई गलतियां कर डाली हैं। हम आपको अब भी दावत फिक्र देते हैं, टाइम दे दें हमें, एक बेहतरीन माहौल में बैठकर गुफ्तगू कर लेते हैं। आपको मजमे से डर लगता है तो हम बैठक में बैठ जाते हैं, आपको हमारे पास आने से डर लगता है तो जिन लोगों के पास आप आए हुए थे उनके पास ही बैठ जाते हैं। आपके लोग हैं वो। आप हमें कह रहे थे वो बच्चा, वो नौजवान बड़ा जज्बे वाला था, बड़ा लड़ रहा था मुझसे, हमने तहम्मुल का मुजाहरा किया। आपने क्या तहम्मुल का मुजाहरा किया? हमने तहम्मुल का मुजाहरा किया। वहां पर आपके उस बंदे ने, आपकी इंतजामिया ने मुझे गैर मुस्लिम तक कह दिया। You are not Muslim. You are not Muslim. You are not Muslim. हमने लड़ाई झगड़ा करना होता, फितना फसाद करना होता, तफरकाबाजी करनी होती तो हम वहां पर ये झगड़ा करते। हमारा राइट है कि हम उस पर झगड़ा करें, लेकिन हमने उनको वो मसला भी समझाने की कोशिश की है कि भाई इस तरह किसी को गैर मुस्लिम नहीं कहा जाता। और अब तक हम राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं कि उनसे मिले और इस जुमले पर उनसे भी बात करें कि ये आपने कितना सख्त जुमला बोला, उसके अहकाम क्या हैं वो आप समझते ही होंगे। फिर आप कहते हैं तहम्मुल हमने किया, बल्कि हमने किया। हमने जिस वक्त आपके सामने कॉपी और पेंसिल दी कि आप इस पर तारीख लिख दें, वक्त लिख दें कि अब आप स्टेज पे नहीं बयान कर सकते हवाला, तो किसी और मौके पे कर देंगे, वो वक्त उसका तयन कर दें, तो आपने वो उठा के यूं फेंक डाली। हजरत मीर मुआविया के बारे में जो आपने शरायत बयान की है, कहां से बयान की मुझे बता दें, मैं चला जाता हूं। बस बात करें टू द पॉइंट। देखें भी इस पे फिर बाद में बात करें। ये टाइम दे दे, ठीक है ना, टाइम दे देते हैं, ये सारा मौजूद है सर। ठीक है, मैं कबूल करता हूं। किसी को टाइम देने का पाबंद नहीं है। ये क्या बात हुई भाई? टाइम देने का पाबंद नहीं है, ये क्या बात हुई भाई? जनाबे वाला, आपको पता है आपकी स्टेज पर जिस जिस बंदे ने तिलावत की है, जिस जिस बंदे ने वहां पे नात पढ़ी है और जिसने जो खिदमत सर अंजाम दी हैं, उन सब के नाम थे। किसी के नाम के साथ मोहम्मद, किसी के नाम के साथ हसन, किसी के नाम के साथ अली, किसी के नाम के साथ हुसैन। इतने मुकद्दस नाम जिनके साथ थे, आपने यूं फेंक दिया। हमने तो आपसे उसका भी मुतालबा करना था कि किस अदब की बात करते हैं आप, किस तामीरी सोच की बात करते हैं आप हमें कहते हैं कि इन्होंने हमारी शान पे हमला कर दिया, हमारी इज्जत पे हमला कर दिया, मेहमान का तकद्दुस पामाल कर दिया। तो आपने कितने तकद्दुस पामाल किए हैं जरा इसकी खबर है आपको? लेकिन हमने फिर भी तहम्मुल किया। हम उस मसले को भी वहां सुलझाना चाहते थे बड़े अदब से, लेकिन आप स्टेज छोड़ के भाग गए। मैं आखिरी मर्तबा कहता हूं, आपके 9 के 9 हवाले झूठे हैं, उनमें एक भी लफ्ज आपका बयान करदा नहीं है।
ہم نے 2 شیعوں کے حوالے دے دیے کہ جو کچھ آپ نے بیان کیا وہ شیعہ کی کتابوں سے بیان کیا ہے، لہٰذا آپ اپنی تمام کوتاہیوں کو گنے، اور فتاوی رضویہ شریف میں اعلیٰ حضرت سرکار رحمۃ اللہ علیہ نے متعدد مرتبہ حدیث شریف نقل کی ہے، جو گناہ اعلانیہ ہوتا ہے اس کی توبہ بھی اعلانیہ ہوتی ہے، اور جو گناہ پوشیدگی میں ہو اس کی توبہ بھی پوشیدگی میں ہوتی ہے۔ آپ نے آن دا ریکارڈ ٹی وی چینل پر بیٹھ کر یہ باتیں کی ہیں اور بے سر و پا باتیں کی ہیں، اور ان باتوں کی بنیاد پر حضرت امیر معاویہ پر حرف اٹھایا ہے۔ آپ کو ان سب چیزوں پر علل اعلان توبہ کرنی ہوگی۔